میں ہوں طارق چودھری، ہمارے فیس بک پیج ڈی جی ایف لائف اسٹاک کو فالو کیجئے، اور آپ ہمیں یوٹیوب کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں، سبسکرائب کر سکتے ہیں ڈی جی ایف لائف اسٹاک کے نام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو، شاہ محمد کا جو مال ہے سارا وہ سیل ہو گیا ہے. ہم نے اس کی ویڈیو لگائی تھی، یہ تقریباً 9-10 گائے ہیں اس میں، اور ایک گدھا ہے جسے پنجابی میں کھوتا کہتے ہیں، وہ بھی ساتھ چلا گیا ہمارے فارم کا. اور یہ آپ دیکھیں، یہ ساری ابھی فریش ویڈیو لگی تھی اور یہ ساری کی ساری سیل ہو گئی ہیں، ابھی آپ کے سامنے لوڈ ہوں گی. یہ والا یہ گدھا ہے ڈونکی، یہ بھی ساتھ جائے گا ابھی. محمد انور بروہی صاحب ہیں، سکھر سے آگے شہر ہے ان کا، ایک چھوٹا سا ایک شہر ہے وہاں لے کے جا رہے ہیں یہ سکھر سے آگے. محمد انور بروہی بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ہمیں یہ پیمنٹ بھیجی ہے. پہلے بھی ان کے پاس ہماری کوئی 10-12 گائے گئی ہیں، اور اب یہ دوسری دفعہ ہمیں ری سیل آئی ہے وہاں سے. ہم اسپیشل شکریہ ادا کرتے ہیں محمد انور بروہی صاحب کا کہ انہوں نے سندھ سے ہمیں یاد کیا، بلکہ وہ خود تو بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا فارم ہے سندھ میں، سکھر سے آگے ان کا شہر ہے. تو انہوں نے اعتماد کیا ہے ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل کی پوری ٹیم کے اوپر، اور شاہ محمد اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر. تو یہ سارا مال سیل ہمارا ہو گیا ہے، نیا مال آئے گا انشاءاللہ، تو اس کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو ابھی لوڈ کرتے ہیں اس کو. پھر آپ ایک کراس تے ایک سائی والا آ گئی، پہلے سائی والا بچے بھی اگے آ گئے. یہ بھی سائی والا تیسرے سوئے والے. چولستانی آ گئی دوسرے سوئے والی، تیسرے نمبر چوتھے نمبر. چار لے دی گئی بھائی، چار دے بچے ہی اگلے پاس آ گئے، پنجویں نمبر چ آ گئے بھائی، چولستانی بچے والے. چل گان ہوگا ٹورو میرے پاس. چولستانی چھویں گاں گبن جڑی کالی وڈی گاں. چل ٹور ستویں نمبر چ بھائی کھوتا آ گیا. چل چیک کھوتے نو پوچھ تو چک وڈ. چل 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 کنا نمبر بھائی ستویں نمبر چ پہلن چولستانی. اینڈ دے بھائی اٹھویں بیڈ تے ایک کھوتا ہی ہے وچ نواں کھوتا ہی اٹھ گائی تے نواں کھوتا پھاڑ اگلے پاسے. پوری ہو گئی نمبر گائیں لدی گئی ہیں بس. نمبر 102 جی 497-8035. دوبارہ ایک بار اور دس دے. 0302-497-8035 ٹھیک ہو گیا میرے سونے.